समझ कुछ नहीं आ रही थी क्या बनाएँ, तो फ्रीज़र में एक पैकेट कीमा पड़ा हुआ था और मटर पड़े हुए थे और आलू भी पड़े हुए थे, तो मैंने कहा चले आलू, कीमा और मटर बना लेते हैं। और बहुत मज़े का बना था। बस छोटे प्रेशर में मैंने इसको डाल के पहले मैंने अनियन फ्राई किया, उसके अंदर मैंने सब कुछ डाल के, स्पाइसेस डाल के, टमाटर शमाटर सब डाल के इसको मैंने तकरीबन 15-20 मिनट का प्रेशर दिया। खोल के देखा तो बहुत ज़बरदस्त का इसका ऑयल ऊपर को आ गया था। थोड़ा-सा पानी मैंने डाला था, बहुत कम डाला था। और अब इसके ऊपर मैं गार्निशिंग करूँगी और आगे-आगे वीडियो में देखें और क्या-क्या है हमारी वीडियो में, बहुत कुछ है। रोटियाँ मैंने तैयार मंगवा ली थी और बहुत मज़े की ये रोटियाँ होती हैं, ये आप देख सकते हैं इसको। किसी भी नान सेंटर में, अफ़गानी नान सेंटर में जाएँगे आप तो ये आपको बआसानी मिल जाएँगी। बहुत ज़बरदस्त इसका टेस्ट होता है। और मैं हाथ रख के आपको दिखाने की कोशिश करी थी, लेकिन मोबाइल फ़ोन में भी नहीं आ रहा था इसको साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा था। और मीठे टाइप की होती है ये वाली रोटी जिसके ऊपर कलौंजी लगी हुई है। और ये दूसरा जो है तो ये सादा अफ़गानी नान है। तो नान हो और ये वाले हों तो बेस्ट है। बाकी नान तो हज़म करने की बात नहीं होती। चलिए जी, गुड नाइट। क्लिप के बाद मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। ये नेक्स्ट डे की क्लिप है और यहाँ पर मैं नाश्ता बना रही थी, बच्चे भी घर पे थे। एक साइड पे मैंने चाय रखी हुई थी, पराठे बना रही थी, कुछ लोग अंडे मांग रहे थे और बटर भी मैंने रख दिया था, मलाई भी मैंने रख दी थी। और चीज़ें तो मैं काफ़ी ज़्यादा रख लेती हूँ क्योंकि मुझे लगता है जिस बच्चे का, जिस बंदे का डिफरेंट टेस्ट होता है ना, किसी भी टाइम हर एक वो रूटीन वाली चीज़ इंसान नहीं खा सकता। तो मैं 2-3 किस्म के आइटम ज़रूर बना के रखती हूँ ताकि जिसको जो खाने को दिल करे तो वो वही खा ले और शौक से खा ले। तो ये देखें, चाय के साथ तो हमारी एक थेरेपी होती है ये वाली जो हम करते हैं, ज़रूर लाज़मन करते हैं। इसकी जो होती है ना उतार-चढ़ाव ये हम काफ़ी ज़्यादा करते हैं। और अंडे भी मैंने फ्राई कर लिए थे। चलिए इनको नाश्ता दे दिया था, मैंने खुद भी कर लिया था। तो आज सोचा थोड़ी स्किन केयर हो जाए और थोड़ी जो फेशियल हेयर होते हैं वो डार्क हो जाते हैं तो फेस काला-काला लगने लगता है। तो मैंने एक सेरेमिक बाउल में लिया एलोवेरा जेल, 1 टेबलस्पून, टीस्पून भर के सॉरी। और मेरे पास ये व्हाइटनिंग ब्लीच क्रीम है बहुत ज़बरदस्त, और इसका जो है ब्लेंडर वो मैंने लिया। फिर इसके बाद मैंने इसमें सेम तो नहीं है, थोड़ा कम ही है। हाँ जी। तो पाउडर मैंने डाला और फिर उसके बाद मैंने उसमें ऐड किया व्हाइटनिंग कैप्सूल एक। तो एलोवेरा व्हाइटनिंग कैप्सूल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, मतलब इसको एक्स्ट्रा रेसिपी में आ जाए ना ये चीज़ तो फिर ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा आता है, मीन्स कि उसका रिज़ल्ट अच्छा आता है। तो मैंने बच्चों को तैयार श्यार कर लिया था और हम जाने लगे थे। कहाँ जाने लगे थे? आप देख सकते हैं, हमारी नंद के हस्बैंड ने एक्सीडेंट किया था तो उनका पूछने जा रहे थे। तो बच्चों को मैंने रेडी करवा लिया था, बस मैं ही रह गई थी आखिर में, जो कि मेरे मियाँ की हमेशा कंप्लेंट होती है कि आप आखिर तक, हालाँकि मुझे ज़्यादा काम होते हैं, बच्चों को तैयार करना होता है, घर को सँभाल के निकलना होता है, लेकिन मर्द हज़रात तो यही सोचते हैं कि बंदियाँ फ्री बैठी हुई हैं। तो चलिए जी, हम तैयार-श्यार हो गए थे और बच्चों को भी मैंने रेडी स्टेडी कर लिया था और हम निकलने लगे हैं। उनका पूछने बस मरकज़ से ही हमने कुछ चीज़ें वग़ैरह ले ली थी उनके लिए, तो चले बैठते हैं गाड़ी में। देखें, मैंने ये वाला ड्रेस पहना था और ये वाले जूते पहने थे, मेरे कज़िन की वाइफ़ मेरे लिए दुबई से लेके आई थी। ये भी कहना ज़रूरी है। तो चलिए जी, स्टार्ट करते हैं अपना सफ़र और निकलते हैं अपनी पार्किंग से, क्योंकि आज मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा था इस्लामाबाद का। तो क्लिप्स बहुत अच्छी बन रही थी और हमने भी काफ़ी एन्जॉय किया थोड़ा। बहुत टाइम के बाद घर से निकलते हैं तो दिमाग भी थोड़ा रिलैक्स हो जाता है, फ्रेश हो जाता है। कभी अपने परायों से मिलो, कोई कुछ कहे, कोई कुछ आप कहो, तो वो होता है ना। तो चले, मैकडॉनल्ड्स के सामने से हम गुज़रे और गए सीधा फॉरवर्ड टुवर्ड्स सेंटोरस। तो रास्ता है ना ये, हमारा सेंटोरस नहीं गए। तो चलें, ये हमने बच्चों ने काफ़ी अच्छा ख़ासा मिल-जुल के खेले, कूदे और एन्जॉय किया और हमने भी थोड़ी बैठ के गपशप लगाई। अच्छा लगा, रिश्तों के साथ लेके चलना अच्छा लगता है लाइफ़ को, क्योंकि ज़िंदगी एक ऐसी चीज़ है, ऐसा तजुर्बा है जिसको आप अकेले नहीं कर सकते हो। तो ज़िंदगी में ज़रूर जब आपको अल्लाह ताला ने रिश्ते दिए हुए हों तो ज़रूर उनको ख़्याल करके निभाएँ, क्योंकि हर एक रिश्ता ये नहीं कि कुछ दूर का या कुछ पास का या नज़दीक का या बहुत करीब का।
ہر ایک رشتے کو ایک جیسی امپورٹنس دینی چاہیے، اور نیت صاف ہونی چاہیے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ انسان کی نیت صاف ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا بدلہ نیت کے اوپر ہی رکھا ہے۔ جب ہماری نیت صاف ہوتی ہے تو مجھے تو یہ چیز ہاتھوں ہاتھ مجھے پتہ چلی ہے کہ جب ہماری نیت صاف ہوتی ہے، جب آپ کسی کے لیے برا نہیں چاہتے تو اللہ تعالیٰ آپ کے سارے راستے کھول دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کسی آزمائش میں نہیں ڈالتے پھر، اور اگر آزمائش میں ڈالتے بھی ہیں تو ایک اچھا امتحان ہوتا ہے، وہ ہماری ایکسپیرینس کے لیے ہوتا ہے، تجربے کے لیے ہوتا ہے، جس میں ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ زیادہ کلوز میں سنسیریٹی کے ساتھ، صاف نیت کے ساتھ کون چل رہا ہے، اور اگر برا وقت نہ آئے تو انسان کو یہ تجربہ ہی نہ ہو۔ آرٹیفیشل اور قیمتی چیز کا پتہ ہی نہ چلے ہمیں، تو آزمائشیں تھوڑی بہت لائف میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر انسان کی لائف میں آتی ہیں۔ تو ہم وہاں سے واپسی نکل آئے تھے اور بچے ضد کرے تھے پیزا کھانے کا، تو چلے دیکھتے ہیں آگے ہمارا کیا پروگرام بنتا ہے۔ ہم پہلے زیادہ نکلتے تھے گھر سے، مطلب گھومنے پھرنے، لانگ ڈرائیو کے اوپر جلدی جلدی سے باہر جانا اور گھومنا اور پھرنا اور بچوں کو لے کے، لیکن اب الحمدللہ ہماری ایسی روٹین بن گئی ہے کہ ہم زیادہ مطلب باہر نہیں جاتے ہوتے، بالکل بھی، بہت کم ایسا ہوتا ہے۔ ضرورت کے کام سے میں اور ان کے بابا جاتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ ہم اس طرح نہیں جاتے کہ ہر ٹائم بچوں کو لے کے انسان گھومے پھر، ان کی بھی پھر بچوں کی بھی عادتیں خراب ہو جاتی ہیں۔ ہم خود ان کو عادتیں ڈلواتے ہیں، اور جب یہ لوگ وہی چیز کی ڈیمانڈ کرتے ہیں تو ہمیں برا لگتا ہے کہ ان کی عادتیں بگڑ گئی ہیں، یہ بگڑ گئے ہیں۔ تو جب ہمیں ان کے خواہشات کو پورا کرتے ہیں نا، تو اسی وقت سوچ لینا چاہیے کہ کل کو یہ بھاری تو نہیں پڑے گا۔ تو ضرور اپنے بچوں کی خواہشات، ضروریات کو پورا کریں، لیکن بہت لمٹ کے اندر۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ نوالا سونے کا دے لیکن نظر شیر کی رکھیں۔ تو میں اسی طرح کی کوشش کرتی ہوں اپنے بچوں کی تربیت کے اوپر کہ میں ان کو اچھی چیز دوں، جو میرا دل چاہے، جو ان کا دل چاہے، لیکن اس کو بہت قدر دے کے کہ یہ بہت قیمتی ہے، اس کی بہت قدر کرو۔ اگر ہم ایسے ہی بچوں کو بس وہ مانگے اور ہم دیں گے تو بچوں میں وہ چیز، وہ فیلنگز نہیں اٹھیں گی کہ وہ زندگی بھر اس چیز کو نہیں لے کے چل سکیں گے کہ ہم نے اپنی جو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے ہمیں، اس کی کیسے قدر کرنی چاہیے۔ تو جب بھی آپ اپنے بچوں کو کوئی چیز لے کے دیں، کوئی خواہش پوری کرتے ہیں، تو ضرور ان کو یہ احساس دینا چاہیے کہ یہ بہت قیمتی ہے، چاہے وہ بہت چھوٹی چیز کیوں نہ ہو۔ تو ہم ایم کے آگے کھڑے تھے اور ہسبینڈ میری جا کے بکنگ کر رہے تھے اندر ٹیبل کی، پوچھ رہے تھے ٹیبل کے، لیکن میں نے منع کیا کہ نہیں، یہ اسراف ہوگا۔ شاید ہم کچھ پیسے تھوڑے سے بچا کے نارمل سی کوئی چیز کھا لیں اور ایک طرف سے ہم خود کو سیو کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ تو ہم نے یہاں سے جی بہت زبردستی اپنے ہسبینڈ کو نکالا کہ نہیں جی، ہم نے زیادہ ہائی فائی جگہ پہ نہیں جانا، بس نارمل سا کچھ لے کے کھا کے پی کے اور گھر واپس جانا ہے ہم نے۔ تو بچوں کی تو وہی ضد تھی کہ نہیں، ہم نے تو پیزا کھانا ہے۔ تو ان کے لیے ان کے بابا نے پھر پیزا لیا۔ آگے جا کے آپ بھی دیکھیں کہاں سے پیزا لیا اور کیسا ایکسپیرینس رہا پیزا کا۔ بہت زبردست ٹیسٹ تھا، اچھا تھا۔ ہمیں پریفر کرنے چاہیے اپنی کنٹری کی، اپنے پاکستان کی پروڈکٹس کو، جو ہمارے ہیں برانچز، جو لوکل ہیں ہمارے، نہ کہ ہم باہر کی جو فارنرز ہیں، مطلب کہ میک ڈونلڈ، KFC اور ڈومینوز، یہ جو ہو گئے، یہ مطلب ہمارے پاکستان کے فرینچائز نہیں ہے۔ تو ہمیں لوکل جو ہوتے ہیں پاکستان کے، ان کو زیادہ پریفر کرنا چاہیے، کیونکہ ہماری پروموشن جو ہوگی وہ اسی طرح ہوگی، ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا، ایز اے پاکستانی سوچ کے۔ تو ہمیں ضرور اپنے پروڈکٹس کو آگے بڑھانا چاہیے، ہر کنٹری کو یہی چاہیے، کیونکہ ہماری کنٹریز جو ہوتی ہیں، مجھے کچھ لوگ انڈیا میں دیکھ رہے ہیں تو ان کو خود اپنے لحاظ سے اپنی کنٹری کے لیے سوچنا چاہیے، اور ہم جب پاکستانی ہیں تو ہمیں پاکستان کے لیے سوچنا ہوگا۔ اور جو مجھے US میں بھی دیکھ رہے ہیں تو شاید ان کو میری بات کی سمجھ آئی ہو، لیکن آج کل ایسا یوٹیوب پہ ایپ آیا ہوا ہے کہ پتہ نہیں کوئی سیٹنگ آئی ہوئی ہے، مجھے زیادہ علم نہیں ہے اس بارے میں، لیکن بتا رہے ہیں کہ جیسے ہی وہ اس کی سیٹنگ میں آپ پریس کریں لینگویج، تو جس لینگویج کا آپ مجھے سننا چاہتے ہیں تو وہ لینگویج دبا کے میری جو آواز، سیم آواز میں آپ کو ان کی زبان میں سنائی دے گا۔ تو اس طرح کی آئی ہوئی ہیں، یہ سیٹنگ آئی ہوئی ہے۔ تو مجھے بھی کچھ لوگ دیکھ رہے ہیں، انڈونیشیا میں بھی دیکھ رہے ہیں اور انڈیا میں بھی دیکھیں، چلو ہماری تو زبان سیم ہے۔
اور US میں بھی دیکھ رہے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے پوائنٹس پہ، لیکن انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا جب ہم انشاءاللہ بڑے یوٹیوبرز بن جائیں گے، مشہور ہو جائیں گے بھائی انشاءاللہ۔ اسی امید لگائے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم اپنے لیے سیور اور چکن وغیرہ لے کے آئے تھے، چکن سٹیم، تو وہ بھی ہم نے اچھا خاصا انجوائے کیا، اور میرا موسٹ فیوریٹ لڈو جی۔ چلے میں انجوائے کرتی ہوں، کھانا کھاتے ہیں، آپ کے ساتھ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔ دعاؤں میں ضرور یاد کیجئے، اور نئی کلپس کے ساتھ، نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کے ساتھ اپنی لائف نیو روٹین شیئر کروں گی، رمضان کا بھی انشاءاللہ صاف صفائیاں شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔